गुड मॉर्निंग। खुदावंद के ज़िंदा और जलाली नाम में आपकी सलामती हो। मैं हूं पास्टर नदीम मैसी और आज हम कैलवरी एवेंजेलिकल अपोलोजेटिक सोसाइटी के प्लेटफॉर्म से अपनी डिवोशनल सीरीज़ कलाम के साथ को जारी रखते हुए पैदाइश की किताब के पहले बाब को पढ़ें और सुनेंगे और फिर इसकी सादा सी तफसीर के ज़रिए से अपने लिए ख़ास पैगाम को सुनेंगे। तो आइए सबसे पहले पैदाइश के पहले बाब को पढ़ते हैं। खुदा ने इब्तदा में जमीन और आसमान को पैदा किया, और जमीन वीरान और सुनसान थी और गहराओं के ऊपर अंधेरा था, और खुदा की रूह पानी की सतह पर जुम्बिश करती थी। और खुदा ने कहा कि रोशनी हो जा, और रोशनी हो गई। और खुदा ने देखा कि रोशनी अच्छी है, और खुदा ने रोशनी को तारीकी से जुदा किया। और खुदा ने रोशनी को तो दिन कहा, और तारीकी को रात, और शाम हुई और सुबह हुई, सो पहला दिन हुआ। और खुदा ने कहा कि पानियों के दरमियान फजा हो, ताकि पानी पानी से जुदा हो जाए। पस खुदा ने फजा को बनाया, और फजा के नीचे के पानी को फजा के ऊपर के पानी से जुदा किया, और ऐसा ही हुआ। और खुदा ने फजा को आसमान कहा, और शाम हुई और सुबह हुई, सो दूसरा दिन हुआ। और खुदा ने कहा कि आसमान के नीचे का पानी एक जगह जमा हो कि खुश्की नजर आए, और ऐसा ही हुआ। और खुदा ने खुश्की को जमीन कहा, और जो पानी जमा हो गया था उसको समुंदर। और खुदा ने देखा कि अच्छा है। और खुदा ने कहा कि जमीन घास और बीजदार बूटियों को और फलदार दरख्तों को जो अपनी अपनी जिन्स के मुआफिक फलें, और जो जमीन पर अपने आप ही में बीज रखें, उगाए, और ऐसा ही हुआ। तब जमीन ने घास और बूटियों को जो अपनी अपनी जिन्स के मुआफिक बीज रखें, और फलदार दरख्तों को जिनके बीज उनकी जिन्स के मुआफिक उन्हीं में हैं, उगाया। और खुदा ने देखा कि अच्छा है। और शाम हुई और सुबह हुई, सो तीसरा दिन हुआ। और खुदा ने कहा कि फलक पर नैयर हों, कि दिन को रात से अलग करें, और वो निशानों और जमानों और दिनों और बरसों के इम्तियाज के लिए हों, और वो फलक पर अनवार के लिए हों, कि जमीन पर रोशनी डालें, और ऐसा ही हुआ। सो खुदा ने दो बड़े नैयर बनाए, एक नैयर अकबर के दिन पर हुक्म करे, और एक नैयर असगर के रात पर हुक्म करे। और उसने सितारों को भी बनाया। और खुदा ने उनको फलक पर रखा कि जमीन पर रोशनी डालें, और दिन पर और रात पर हुक्म करें, और उजाले को अंधेरे से जुदा करें। और खुदा ने देखा कि अच्छा है। और शाम हुई और सुबह हुई, सो चौथा दिन हुआ। और खुदा ने कहा कि पानी जानदारों को कसरत से पैदा करे, और परिंदे जमीन के ऊपर फजा में उड़ें। और खुदा ने बड़े बड़े दरियाई जानवरों को और हर किस्म के जानदार को जो पानी से बकसरत पैदा हुए थे, उनकी जिन्स के मुआफिक, और हर किस्म के परिंदों को उनकी जिन्स के मुआफिक पैदा किया। और खुदा ने देखा कि अच्छा है। और खुदा ने उनको ये कहकर बरकत दी कि फलो और बढ़ो, और इन समुंदरों के पानी को भर दो, और परिंदे जमीन पर बहुत बढ़ जाएं। और शाम हुई और सुबह हुई, सो पांचवां दिन हुआ। और खुदा ने कहा कि जमीन जानदारों को उनकी जिन्स के मुआफिक, चौपाए और रेंगने वाले जानदार और जंगली जानवर उनकी जिन्स के मुआफिक पैदा करे, और ऐसा ही हुआ। और खुदा ने जंगली जानवरों और चौपायों को उनकी जिन्स के मुआफिक, और जमीन के रेंगने वाले जानदारों को उनकी जिन्स के मुआफिक बनाया। और खुदा ने देखा कि अच्छा है। फिर खुदा ने कहा कि हम इंसान को अपनी सूरत पर अपनी शबीह की मानंद बनाएं, और वो समुद्र की मछलियों और आसमान के परिंदों और चौपायों और तमाम जमीन और सब जानदारों पर जो जमीन पर रेंगते हैं इख्तियार रखें। और खुदा ने इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया, खुदा की सूरत पर उसको पैदा किया, नरो नारी उनको पैदा किया। और खुदा ने उनको बरकत दी और कहा कि फलो और बढ़ो, और जमीन को मामूर महकूम करो, और समुंदर की मछलियों और हवा के परिंदों और कुल जानवरों पर जो जमीन पर चलते हैं इख्तियार रखो। और खुदा ने कहा कि देखो, मैं तमाम रुए जमीन की कुल बीजदार सब्जी और हर दरख्त जिसमें उसका बीजदार फल हो तुमको देता हूं, ये तुम्हारे खाने को हों। और जमीन के कुल जानवरों के लिए, और हवा के कुल परिंदों के लिए, और उन सब के लिए जो जमीन पर रेंगने वाले हैं, जिनमें जिंदगी का दम है, कुल हरी बूटियां खाने को देता हूं। और ऐसा ही हुआ। और खुदा ने सब पर जो उसने बनाया था नजर की, और देखा कि बहुत अच्छा है। और शाम हुई और सुबह हुई, सो छठा दिन हुआ। पैदाइश के पहले बाब की आउटलाइन कुछ इस तरह से है। 1 से 2 आयात खुदा ने इब्तदा में ज़मीन व आसमान को पैदा किया। 3 से 5 आयात रोशनी। 6 से 8 आयात फ़िज़ा की तख्लीक। 9 से 13 आयात पानी और खुश्की की अलहदगी। 14 से 19 आयात सूरज, चांद, सितारों की तख्लीक।
20 سے 23 آیات مچھلیاں اور پرندے تخلیق کیے جاتے ہیں۔ 24 سے 25 آیات جانوروں کی تخلیق، چوپائے اور رینگنے والے جانور اور جنگلی جانور تخلیق کیے جاتے ہیں۔ 26 سے 28 آیات خدا نے انسان کو اپنی شبیہ پر بنایا اور اسے برکت دی۔ 29 سے 31 آیات خدا انسان کو زمین کا پھل اور سبزیاں کھانے کو دیتا ہے۔ ہم ایک بہت ہی حیرت انگیز دنیا میں جی رہے ہیں۔ جب ہم اپنے ارد گرد کی دنیا کو دیکھتے ہیں تو ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ ہمارے ارد گرد کی یہ ساری دنیا خدا، اس کی ابدی موجودگی، اس کی حکمت اور اس کی قدرت کے بارے میں بیان کرتی ہے۔ کلام مقدس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ کیونکہ اس کی اندیکھی صفتیں یعنی اس کی ازلی قدرت اور الوہیت دنیا کی پیدائش کے وقت سے بنائی ہوئی چیزوں کے ذریعہ سے معلوم ہو کر صاف نظر آتی ہے، یہاں تک کہ ان کو کچھ عذر باقی نہیں۔ اسی طرح کلام مقدس میں مزید لکھا ہے کہ آسمان خدا کا جلال ظاہر کرتا ہے اور فضا اس کی دستکاری دکھاتی ہے۔ دن دن سے باتیں کرتا ہے اور رات کو رات حکمت سکھاتی ہے۔ نہ بولنا نہ کلام نہ ان کی آواز سنائی دیتی ہے۔ تو میرے عزیزو، اس باب میں ہم 4 بہت ہی اہم باتیں سیکھتے ہیں۔ نمبر 1، خدا تخلیق کرتا ہے۔ ہر ایک چیز کی ابتدا خدا سے ہوتی ہے اور ہر چیز اس کے جلال کے لیے اسی کے مقصد کو پورا کرتی ہے۔ وہ اپنے کلام کی قدرت کے ذریعے سے چیزوں کو تخلیق کرتا ہے اور یہ وہی زندہ کلام ہے جو ہماری زندگیوں میں کام کرتا ہے۔ ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ خدا ہمیشہ ہی خاص منصوبے کے تحت کام کرتا ہے۔ سب سے پہلے وہ چیزوں کو تخلیق کرتا ہے، پھر انہیں معمور کرتا ہے یعنی بھرتا ہے۔ مثال کے طور پر اس نے زمین کو تخلیق کیا اور پھر اسے جانوروں اور پودوں سے بھر دیا۔ اس نے فضا کو تخلیق کیا اور پھر اسے ستاروں اور سیاروں سے بھر دیا۔ اس نے سمندر تخلیق کیے اور انہیں آبی مخلوقات سے بھر دیا۔ اگر ہم اپنی زندگیاں اس کے سپرد کریں گے تو وہ ہماری زندگیوں کے ساتھ بھی ایسا کرے گا۔ وہ سبھی لوگ جو خداوند یسوع مسیح پر ایمان لائے ہیں، وہ روح القدس کے وسیلہ سے نئی پیدائش کا تجربہ حاصل کرنے کے وسیلہ سے خدا کی نئی مخلوق کا حصہ ہیں۔ نمبر 2، خدا چیزوں کو نام دیتا ہے۔ خدا نے جو کچھ بھی تخلیق کیا اس نے اس کا ایک نام رکھا اور ہمیں قطعی طور پر کوئی حق نہیں پہنچتا کہ ہم اس میں کسی طرح کی کوئی تبدیلی کریں۔ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ ان پر افسوس جو بدی کو نیکی اور نیکی کو بدی کہتے ہیں اور نور کی جگہ تاریکی اور تاریکی کی جگہ نور کو دیتے ہیں اور شرینی کے بدلے تلخی اور تلخی کے بدلے شرینی رکھتے ہیں۔ خدا چیزوں کو ان کے بالکل درست ناموں سے پکارتا ہے۔ اگر ہم خدا کا ذخیرہ الفاظ یعنی اس کا کلام استعمال کرتے ہیں تو ہمیں اس کی ہی لغت ڈکشنری یعنی اس کلام کی درست تفسیر کو استعمال کرنا چاہیے۔ کلام مقدس کے اندر لکھا ہے کہ جو شریر کو صادق اور صادق کو شریر ٹھہراتا ہے، خدا کو ان دونوں سے نفرت ہے۔ نمبر 3، خدا تقسیم کرتا ہے، خدا علیحدہ علیحدہ کرتا ہے یا خدا مخصوص کرتا ہے۔ اس نے روشنی کو تاریکی سے، خشکی کو سمندروں سے، اوپر کے پانیوں کو نیچے کے پانیوں سے جدا کیا۔ تقسیم یا علیحدگی کا اصول بائبل مقدس میں بڑی بنیادی حیثیت کا حامل ہے۔ خدا نے ابراہیم کو اور شہر سے، بنی اسرائیل کو غیر اقوام سے اور کلیسیا کو دنیا سے علیحدہ کیا۔ وہ چاہتا ہے کہ آج اس کے لوگ بھی ہر اس چیز سے علیحدہ یا جدا ہوں یا بچ کر رہیں جو انہیں کسی بھی طرح سے آلودہ کر سکتی ہے۔ نمبر 4، خدا برکت دیتا ہے۔ پہلا مرد اور عورت خدا کی ساری تخلیق کا وہ خاص حصہ تھے جس کو خدا کی طرف سے برکت ملی۔ چونکہ ہم خدا کی شبیہ پر بنائے گئے ہیں، اس لیے ہم باقی تمام مخلوقات سے مختلف ہیں اور ہمیں چاہیے کہ ہم دوسروں کے ساتھ اپنے رویے کے بارے میں ہمیشہ ہی باخبر اور محتاط رہیں۔ گناہ نے ہمارے اندر خدا کی شبیہ کو مسخ کرنے کی کوشش کی، لیکن ایک دن ہم خداوند یسوع مسیح کی شبیہ پائیں گے۔ جس قدر زیادہ ہم خداوند یسوع مسیح کی صورت میں ڈھلتے جائیں گے، اسی قدر زیادہ ہم اس کی برکات اور فضل سے لطف اندوز ہوتے رہیں گے۔ تو میرے عزیزو، پیدائش کی کتاب کے پہلے باب میں سے یہ تھے چند سادہ اور بنیادی نکات اور کچھ خاص سبق جو میں نے اور آپ نے مل کر سیکھے۔ خدا سے میری التجا ہے کہ وہ ہمیں عقل، حکمت اور فہم بخشے اور ہم اس کے کلام کو اپنی زندگیوں میں جگہ دیں اور اپنی زندگیوں کو اس کے کلام کی روشنی میں بسر کریں۔
مجھے امید ہے کہ یہ چھوٹا سا ڈیووشنل سیشن آپ کے لیے بہت زیادہ مددگار ثابت ہوا ہوگا۔ برائے مہربانی اس معلومات کو دوسروں کی مدد کرنے کے لیے استعمال کریں، اور آپ ایسا اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ شیئر کر کے کر سکتے ہیں۔ مجھے اور میری ساری ٹیم کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ خداوند آپ کو بہت زیادہ برکت دے۔ خدا حافظ۔